بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام محمد سعید ورق ہے، میں این اے 121 سے ایم این اے کا کینڈیڈیٹ ہوں اور پی ٹی اے کا ٹکٹ ہولڈر ہوں۔ میں نے سیاست آج سے 18 سال پہلے شروع کی تھی۔ 2002 میں خدا کے فضل و کرم سے میں ادھر اسی حلقہ سے، اس وقت اس حلقہ کا نام تھا این اے 133، یہاں سے ایم این اے الیکٹ ہوا تھا۔ پھر میں نے رات دن لوگوں سے رابطہ رکھا، لوگوں کے مسئلے مسائل حل کیے، اپنے حلقے میں بے انداز ڈیولپمنٹ کے کام کروائے، بچوں کو بے روزگار بچوں کو نوکریاں دیں، لیکن مجھے عشق ہے کام کرنے کا۔ میں کیا چاہتا ہوں کہ اگر آدمی کو اللہ تعالیٰ نے کوئی اہلیت دی ہے تو رات دن لوگوں کی خدمت کرنی چاہیے، حلقے کی بہتری کرنی چاہیے، لیکن میرے حلقے میں بے شمار مسائل ہیں جو آج تک کسی نے حل نہیں کیے۔ وہ مسئلے ہیں، پینے کا صاف پانی نہیں ہے، ہسپتالوں کا برا حال ہے، ہسپتالوں کو اپ گریڈ ہونا چاہیے، لوگوں کو، غریب لوگوں کو میڈیسن فری ملنی چاہیے، اور بے روزگار بچوں کو نوکریاں ملنی چاہیے۔ خدا کے فضل و کرم سے اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا تو میں یہ مسئلے حل کرنا چاہتا ہوں پرائرٹی کے اوپر۔ باقی ڈیولپمنٹ حلقے کی جو ہوتی ہے وہ کریں گے، رات دن لوگوں کی خدمت کریں گے، لوگوں سے پیار کریں گے، محبت کریں گے۔ اس وقت ہم تبدیلی کے ساتھ چل رہے ہیں، کیونکہ 70 سال سے ایک مافیا مسلط ہے اس ملک پہ، جو بھی حکمران آتا ہے وہ یہاں کے مسائل لوٹتا ہے اور پیسے باہر لے جاتا ہے۔ ہم کرپشن کا خاتمہ چاہتے ہیں، لوگوں کو سستا انصاف دینا چاہتے ہیں، پاکستان کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں۔ ایک بہت بڑا نام ہے، بہت بڑا لیڈر ہے، بہت بڑا ہیرو ہے عمران خان، ہم اس کی وین کے ساتھ چل رہے ہیں۔ خدا کے فضل و کرم سے 25 جولائی کو بہت بڑا انقلاب آئے گا اور عمران خان جیتے گا، پورے ملک میں بلہ جیتے گا، بلے کی حکومت بنے گی تو اس ملک کا نقشہ بدل جائے گا خدا کے فضل و کرم سے۔